السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کے سامنے شاعر مشرق علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کی ایک مشہور نظم پیش کر رہا ہوں، ضرور سنیے۔ سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں بس فرض ادا کرنا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی قرض لیا ہو رب سے۔ تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے اے اقبال، تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے اے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک، کمنٹ، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔